दोस्तों, नारियल का तेल यानी कोकोनट ऑयल के बारे में कौन नहीं जानता। पूरी दुनिया इसके बारे में जानती है। पूरी दुनिया इसका इस्तेमाल करती है। विटामिन ई का कैप्सूल भी आपने कभी न कभी इस्तेमाल किया होगा, लेकिन क्या कभी आपने नारियल के तेल के अंदर विटामिन ई कैप्सूल को मिलाकर अपने प्राइवेट पार्ट या अपनी बॉडी के ऊपर इसका मसाज किया है? मैं ये गारंटी से बोलती हूँ कि 99% लोगों ने कभी भी नारियल तेल का इस्तेमाल अपने प्राइवेट पार्ट या अपनी बॉडी के ऊपर नहीं किया होगा, और ना ही इन दोनों के मौजूदाती फ़र्क के बारे में जानते होंगे। और मैं आपको ये भी गारंटी से बोलती हूँ कि जब आप नारियल के तेल विटामिन ई के कैप्सूल को एक साथ मिलाकर इस्तेमाल करेंगे, सही तरीके से इस्तेमाल करेंगे, दुरुस्त वक़्त पर इसका इस्तेमाल, सही जगह पर इसका इस्तेमाल करेंगे, तो आप अपनी जिनसी जिस्मानी हज़ारों तरीकों की बीमारियों को जड़ से ठीक कर सकेंगे। और बीमारियों में भी ऐसी ऐसी बीमारियां जो कि हमारे जिस्म के अंदर यानी बिलखसूस मर्दों के अंदर कभी न कभी देखने को ज़रूर मिलती हैं। चाहे आपको 30-35 साल की उम्र में देखने को मिले, चाहे आपको 50 या 60 साल की उम्र में देखने को मिले, पर मिलती ज़रूर है। जैसा कि आजकल मर्दों के प्राइवेट पार्ट के अंदर 25-30 साल की उम्र में ही इसके अंदर तनाव, एडिक्शन आने लगता है। इसके अंदर खून की गर्दी सुस्त हो जाती है, लिपिडों का मसला आना शुरू हो जाता है, यानी काम की ख्वाहिश में कमी, हौसला अफजाई में कमी का महसूस होना, प्रीमेच्योर इजैकुलेशन होना शुरू हो जाता है, यानी जलपन जैसी बीमारियों। आपकी जिनसी टाइमिंग बिल्कुल 0 सेकंड हो जाती है, और चुटकी बजाते ही आपका काम जो है तमाम हो जाता है। जब ये जिनसी मुतल्लिका 1000 तरीकों की बीमारियां हमारे जिस्म के अंदर पैदा होती हैं, तो इन बीमारियों की वजह से हमारे अज़लात के अंदर दर्द होने लगता है, पट्टे कमज़ोर हो जाते हैं, पेशाब कमज़ोर हो जाता है, जिस्म के अंदर लो एनर्जी, लो स्टेमिना, थकन, कमज़ोरी, ढीलापन आना शुरू हो जाता है। जिस्म के अंदर ऐसा महसूस होता है कि जान ही ना बची हो। तो ये तमाम बीमारियां हमारे जिस्म के अंदर देखने को ज़रूर मिलती हैं। अब हम इन तमाम बीमारियों को दूर करने के लिए कोई भी कुदरती तरीका इख्तियार नहीं करते, ना ही किसी डॉक्टर के पास जाते हैं। बगैर डॉक्टर के मशवरे के हम मेडिकल स्टोर से स्टेरॉइड मेडिसिन को इस्तेमाल करते हैं, जबकि आपको ये मालूम होना चाहिए कि इन दवाइयों के इस्तेमाल से हमारे जिस्म के अंदर शदीद नुकसान हो सकता है। तो अब यहाँ पर सवाल ये खड़ा होता है कि अगर आप बिल्कुल कुदरती तरीके से अपने घर पर ही इन हज़ारों तरीकों की बीमारियों को जड़ से ठीक करना चाहते हैं या इनसे बचना चाहते हैं, तो यकीन मानिए इस वीडियो का हर एक सेकंड, हर एक लम्हा जो है आपके लिए है। क्योंकि आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि नारियल के तेल और विटामिन ई कैप्सूल को एक साथ मिलाकर इस्तेमाल करने से हमारे जिस्म के अंदर क्या क्या सुपर फायदे देखने को मिलेंगे। दूसरे नंबर पर आपको ये बताऊंगी कि नारियल के तेल विटामिन ई के कैप्सूल का मसाज ब्लड प्रेशर और शुगर वाले मरीज कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तीसरे नंबर पर आपको ये बताऊंगी कि नारियल के तेल और विटामिन ई के कैप्सूल को इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है, और इनको इस्तेमाल करने का सही वक्त क्या है। कौन कौन से लोग हैं जो इसका बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो मजमूई वीडियो में हम यही बात करेंगे। वीडियो का एक भी हिस्सा स्किप नहीं करिए, ना ही काट काट कर देखिए। वीडियो को एंड तक जरूर वॉच करिए, क्योंकि आधा अधूरा इल्म जहर का काम करता है। तो आप अपनी अच्छी सी मिसाल को समझने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर वॉच करिए। तो नाजरीन, वीडियो शुरू करने से पहले सेहत जहान यूट्यूब चैनल को बेल आइकन प्रेस करके ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को लाइक ज़रूर करिए ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल पर शो हो। सबसे पहले नंबर पर हम ये जानते हैं कि नारियल के तेल और विटामिन ई कैप्सूल को मालिश करने से हमारे जिस्म के अंदर क्या क्या सुपर फायदे देखने को मिलेंगे। सबसे पहले नंबर पर नारियल के तेल के अंदर पाए जाने वाले पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट विटामिन ई कैप्सूल
ایک پاورفل اینٹی آکسیڈنٹ ہوتا ہے جو ہمارے جسم کے اندر آکسیجن کی سپلائی کو تیز کرنے کا کام کرتے ہیں، جس سے بلڈ فلو اچھا ہوتا ہے، جس کی مدد سے مردوں کے پرائیویٹ پارٹ کے اندر تناؤ اریکشن آنا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کے اندر سے کپکپاہٹ دور ہو جاتی ہے، جنسی سرگرمی بہتر ہو جاتی ہے۔ یہ ناریل کا تیل وٹامن ای کا کیپسول ہمارے لیپیڈوں کے پرابلمس کو دور کرتا ہے۔ جب ہمارے پرائیویٹ پارٹ کے اندر تناؤ اریکشن اچھے طریقے سے آتا ہے تو ہماری حوصلہ افزائی اور کام کی خواہش 10 گنا بڑھنے لگتی ہے۔ آپ کی جنسی سرگرمی کرنے کا ذہن کرتا ہے، بیوی پارٹنر کے پاس جانے کا دل کرتا ہے۔ یہ ناریل کا تیل وٹامن ای کا کیپسول ہماری پری میچور ایجیگولیشن یعنی کہ جل پن جیسی بیماریوں کو جنسی ٹائمنگ کو بالکل 0 سیکنڈ سے 0 بنانے میں مدد کرتا ہے۔ ایسے لوگ جو بیڈ پر جاتے ہیں بالکل جاتے ہی ڈسچارج ہو جاتے ہیں، تو ایسے حالات میں بھی آپ ناریل کے تیل اور وٹامن ای کے کیپسول کا مساج ضرور کریے۔ اگلا اور سب سے پیارا جو ناریل کے تیل وٹامن ای کے کیپسول کو استعمال کرنے کا فائدہ ہے، ناریل کے تیل کے اندر پائے جانے والے ایسے ایسے عناصر پائے جاتے ہیں جو کہ ہمارے پٹھوں کو مضبوط کرتے ہیں، پٹھوں کے اندر سے سختی تنگی کو دور کرنے میں مدد کرتے ہیں، ہماری رگوں کی کمزوری کو دور کرتے ہیں، اس کے اندر سے جنجناہٹ کو دور کرتے ہیں، ہماری ہڈیوں کو مضبوط بناتے ہیں، ہڈیوں کے اندر سے لچک کو دور کرنے کا کام کرتے ہیں۔ نیکسٹ اور سب سے بہترین جو ناریل کے تیل وٹامن ای کے کیپسول کو استعمال کرنے کا فائدہ ہے، ناریل کے تیل کے اندر پائے جانے والے ایسے فیٹی ایسڈز جو کہ ہمارے جسم کے اندر سے تھکاوٹ کمزوری کو دور کرنے کا کام کرتے ہیں، ہمارے جسم کے اسٹیمنا انرجی کو 10 گنا بوسٹ کرتے ہیں، ہمارے جسم کو ایک نئی توانائی دیتے ہیں، آپ کی جسمانی سرگرمی کو بہتر بنانے میں آپ کی مدد کرتے ہیں۔ ان کے علاوہ آپ اپنے پرائیویٹ پارٹ کی جلد کو نرم چمکدار بنانے کے لیے ناریل کا تیل اور وٹامن ای کے کیپسول کا استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ اپنے تناؤ لیول کو ریڈیوس کرنے کے لیے یعنی کہ پریشانی چڑچڑے پن کو دور کرنے کے لیے بھی ناریل کے تیل اور وٹامن ای کیپسول کا استعمال ضرور کریے۔ آپ اپنے جسم کی فنگس انفیکشن کو دور کرنے کے لیے اس تیل کا استعمال ضرور کریے۔ ابھی میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ کو ناریل کے تیل اور وٹامن ای کے کیپسول کو کس طرح سے استعمال کرنا ہے۔ تو سب سے پہلے نمبر پر آپ کو 3 چمچ ناریل کے تیل کو لینا ہے، اس کے اندر آپ کو وٹامن ای کے کیپسول کو ملا کر اچھی طرح مکس کرنا ہے۔ مکس کرنے کے بعد آپ اپنے پرائیویٹ پارٹ کے چاروں اطراف پر 2 سے 3 منٹ تک اس کا مساج کریں گے۔ یہاں پر توجہ یہ دینا ہے کہ آپ کو اپنے پرائیویٹ پارٹ کے ہیڈ کے اوپر اس کا مساج نہیں کرنا، آپ کو اس کا مساج چاروں اطراف پر کرنا ہے۔ اس کا مساج آپ اپنے جسم کے دیگر اعضاء پر بھی کر سکتے ہیں، ہاتھوں پر، پیروں پر، اپنی پیٹھ پر، ٹانگوں پر، گھٹنوں پر بھی اس کی مالش کر سکتے ہیں۔ اس کا مساج آپ رات کو سوتے وقت اور صبح نہانے سے پہلے بھی کر سکتے ہیں۔ کون سے لوگ ہیں جو ناریل کے تیل اور وٹامن ای کے کیپسول کا استعمال نہیں کر سکتے؟ تو اگر آپ کے پرائیویٹ پارٹ کے اوپر کٹ لگ گیا ہے، جل گیا ہے یا بلیڈنگ ہے تو ایسے حالات میں بھی آپ اس کا استعمال نہیں کریے۔ آپ کے جسم کے اندر بہت زیادہ پسینہ آتا ہے، ایسے حالات میں اس کا استعمال نہیں کریے۔ ایسے مریض جن کا بلڈ پریشر آلریڈی لو رہتا ہے وہ بھی اس کا استعمال نہیں کریے۔ اگر آپ کے جسم پر خارش، فنگس، انفیکشن ہے، الرجی ہے تو ایسے حالات میں بھی آپ اس تیل کا استعمال نہیں کریے۔ لاسٹ نمبر پر ہماری ایسی مائی بہنیں بیٹیاں جو پریگننٹ ہیں یا چھوٹے بچوں کو فیڈ کرواتی ہیں وہ بھی اس تیل کے مساج سے گریز کریے۔ دوسری ہر صورت میں ہر صحت مند انسان اس کا استعمال کر سکتا ہے۔ اپنے اسٹیمنا کو بوسٹ کرنے کے لیے، اپنے جوڑوں کی درد، گھٹنوں کی سوزش سے دور اور نجات بھی حاصل کرنے کے لیے اس تیل کا استعمال ضرور کریے۔ اس ویڈیو کا سب سے بڑا، سب سے زیادہ اہم سوال کہ بی پی اور شوگر والے جو مریض ہیں وہ ناریل کے تیل اور وٹامن ای کے کیپسول کا مساج کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے۔
شوگر والے تو جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا اسی طریقے سے اس کا مساج کر سکتے ہیں، لیکن بلڈ پریشر والے جو مریض ہیں وہ ہفتے میں 2 سے 3 بار ہی اس کا مساج کریں گے۔ زیادہ تر یہ اس بات پر انحصار ہے کہ آپ کا بلڈ پریشر، آپ کا شوگر کتنا چل رہا ہے۔ تو اس کے لیے جائیے کمنٹ باکس میں جا کر اپنی ایج، اپنا شوگر، اپنا بلڈ پریشر لکھ کر مجھے بھیجیے تاکہ میں آپ کے لیے ایک اچھی سی خوراک کا تعین کر سکوں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ناریل کے تیل اور وٹامن ای کی یہ ویڈیو بے حد پسند آئی۔ لہٰذا صحت جہان یوٹیوب چینل کو بیل آئکن پریس کر کے آل نوٹیفیکیشن آن کر کے ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ ذہن میں کوئی بھی سوال ہے تو کمنٹ باکس میں جا کر آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ اپنی پارٹنر کو خوش کرنے کے لیے، اپنی جنسی سرگرمی کو بوسٹ کرنے کے لیے تو ناظرین اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو کو ضرور دیکھیے، ضرور لائک کیجیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔